الله ليذهب عنكم رسالة البيت صلى الله عليه وسلم. چادر تطہیر جس کے نیچے پنکھن پاک اکٹھے ہوئے اور اللہ نے آیات دی اس چادر کی آپ کو ضرورت ہے. بواز بلند صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. دوسری پڑھ اللهم صل على محمد وآل محمد. اب آپ کو زیارت کروائیں گے قرآن امام حسن علیہ السلام. اس کا معجزہ یہ ہے کہ سر آپ دیکھیں کہ پٹی میں ہرن کی جلی یا کاغذ میں اس کا معجزہ یہ ہے کہ موٹے لفظوں میں اتل کرسی باریک لفظوں میں پیسہ رکھو پہلی سطر قرآن کی شروع. معجزہ امام حسن علیہ السلام یہ ہے کہ موٹے لفظوں میں اتل کرسی مکمل ختم باریک لفظوں میں قرآن کی مکمل ختم. اللہم صلی اللہ الحمد سے لے کے بن ناس تک پورا پورا سبحان روشی پر اللہم صلی اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی اللہ محمد علیہ وسلم. اللہم صلی اللہ اللہم صلی اللہ محمد علیہ وسلم. بریق لوگوں کو پہلے تو پہلے کی شروع سے سکتا امام حسن علیہ السلام. موٹے لفظوں میں مکمل تھا ایسم کسی کو مکمل تھا. آج دیکھیں آج کے دور میں ایسا کوئی ہو حکم بہت رب لگتے ہیں موٹا لفظ میں تم اللہم صلی اللہ محمد وآلہ. ہمارے بڑے دادا جو وارث دیثار رسول اور کالا کا سب کوشن سے تھے جلال بادشاہ ان کی توفیق مبارک. سبحان اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد. ہمارے چھوٹے